गए हुए थे तो वेलकम बैक। अच्छा अबार साहब ये बताइए कि इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है मुल्क की, प्रॉब्ली लोएस्ट एब से हम गुजर रहे हैं पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली। ऐसे में हमें आप जैसे लोग चाहिए हु नो द सिस्टम, हु बीन इन पॉलिटिक्स, हु अंडरस्टैंड द सिस्टम। और आपने पॉलिटिक्स को खैर बात कह दी है। नहीं, मैंने पॉलिटिक्स को बिल्कुल खैर बात नहीं कहा। मैं इस इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेना चाहता, क्योंकि जिस नहज पे सियासत आज पहुंच गई है, मैं इलेक्शन को किसी मामले का हल नहीं समझता। बदकिस्मती है, वरना हमेशा सियासत में हर मामले का हल इलेक्शन होता है। इसलिए मैंने ये समझा कि मैं इस खराबी का हिस्सा ना ही बनूं तो बेहतर है। तो इलेक्शन के बाद देखेंगे सियासत किस रुख जाती है। अच्छा, इलेक्शन के बाद आप ये देखेंगे कि सियासत किस, अच्छा जो बात आप कर रहे हैं कि इलेक्शन के बाद देखेंगे सियासत किस करवट जाती है, किस रुख जाती है, क्या जो आपकी अपनी पार्टी आप एक को बनाना चाहते हैं वो भी पाइपलाइन में है, कुछ है वो इस तरह की चीज़ें? नहीं, पार्टी देखिए, मैंने पहले भी कहा है कि पार्टी पाकिस्तान में एक या ज़्यादा पार्टियाँ ज़रूर बनेगी, क्योंकि जो आज 3 बड़ी पार्टियाँ हैं ये मेरी नज़र में अपनी सिमत जो है वो खो बैठी हैं और सब इक़्तिदार में पिछले 1-2 साल में रहे हैं और कुछ भी डिलीवर नहीं कर पाए। तो इन 4 महीनों या 6 महीनों में ये क्या सीख लेंगे कि आगे हुकूमत चल पाएगी। इसलिए आज जिस बात की ज़रूरत है वो ये है कि आप आज ही बैठकर आगे की सिमत का फ़ैसला कर लें, क्योंकि हमारे मुल्क के हालात गैर मामूली हैं। ये वो पुरानी तरह नहीं है, पिछले इलेक्शन की तरह कि एक इलेक्शन होगा, हुकूमत आएगी, वो बस मामला चलाती रहेगी, स्पेस थी, चलता रहा मामला। अब बिल्कुल स्पेस नहीं है। अब मैं एक छोटा सा नंबर आपके सामने रखता हूँ। 2018 में हमने बजट बनाया, 1500 अरब का सूद था। 2024 में जो बजट बनेगा उसका तखमीना है कि 9,500 का सूद होगा। 2018 में जो डिफेंस था वो तकरीबन 1700 अरब पे था, इस दफ़ा 2200 अरब होगा। इन डिफेंस में आपका 40% इजाफा हुआ है, होगा। सूद के अंदर 6 गुना इजाफा हो गया। ये सस्टेनेबल हालात नहीं है। इसलिए हमें आज ही ये फैसला करना है, इलेक्शन से पहले सब स्टेक होल्डर्स बैठे, किसी और के पास बेहतर हाल है तो बता दे और आगे के रास्ते का फैसला कर लें। और मैं हर रोज़ देखता हूँ कि सियासी जमातें क्या बात कर रही हैं। आज तक किसी ने मुल्क की बात नहीं की, सब सियासत की बात कर रही हैं, एक दूसरे पर कीचड़ उछाल रही हैं और कोई भी मुल्क के मसाइल उनके हल की बात नहीं। पॉलिटिकल गिमिक्री चल रही है। पॉलिटिकल गिमिक्री जिसकी आप गुंजाइश बदकिस्मती से नहीं रही। बट आई रिमेंबर आप प्रोग्राम में आए थे काफ़ी देर पहले, अभी नवाज शरीफ साहब की वापसी की और जो है वो आमद की बातें हो रही थी, और उस वक्त आपसे मैंने पूछा था, आपने अपनी जो है वो पॉलिटिकल आपने जो चीज़ें हैं आपकी डिफरेंसेस आ रहे थे, आपने उस वक्त कहा था कि अगर नवाज शरीफ लीड करें तो मैं पार्टी में रहने का सोच सकता हूँ या पार्टी के साथ चलने का सोच सकता हूँ। हैज़ दैट चेंज्ड और इज दैट? अगर सियासत की आपकी जो सिमत है उसमें तब्दीली आए तो अच्छा, जो आज ये इक़्तिदार बराए इक़्तिदार की सियासत है, ये पाकिस्तान को कुछ नहीं देगी। आज अपनी सियासत को एक तरफ रखें, इस इक़्तिदार को भी एक तरफ रखें। इस इक़्तिदार से ना किसी शख्सियत को कुछ मिलेगा, ना किसी जमात को मिलेगा और ना ही मुल्क को मिलेगा। इसलिए आज ज़रा हमें अपनी सोच को बदलना पड़ेगा। ये बहुत ही मुश्किल हालात हैं। ठीक है, तो सिमत का तयन नहीं होता और इसी तरह चीज़ें चलती हैं तो आपका मुस्लिम लीग नून के साथ रहना मुश्किल है। फिर आप मुश्किल है। मैं उस सियासत का हिस्सा नहीं बनना चाहता जो आज मुल्क के अंदर है। तो आप इलेक्शन तो कंटेस्ट नहीं कर रहे जी। अच्छा, इस वक्त खबरें ये भी आ रही हैं कि आपकी जो सीट है वहाँ से आपके हल्के से जो है वो शायद मरीम नवाज या नवाज शरीफ साहब जो है कंटेस्ट करें। कोई इन्फॉर्मेशन आपके पास? नहीं, मेरे पास कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है। ये उनकी मर्जी है, वो किसी भी हल्के से कर सकते हैं। ये उनकी जो भी वो बेहतर समझते हैं इसको। तो अगर दोनों में से कोई भी जो है वो इलेक्शन में आपके हल्के से जो है वो कंटेस्ट करता है, क्या आप वोट मांगने उनके लिए जाएंगे या आप उनके लिए सपोर्ट करेंगे? मैंने अगर इलेक्शन लड़ना होता तो खुद लड़ लेता, लेकिन अब वो जमात मौजूद है, जमात वहाँ पर काम करेगी। आप अपनी वहाँ पे गुडविल नहीं इस्तेमाल करेंगे? नहीं, गुडविल मैं देखें, मैं इलेक्शन तो हिस्सा नहीं दे रहा ना, तो मेरी गुडविल तो यकीनन जो मेरे वोटर हैं, मेरे वर्कर हैं, जिनके 35 साल हमने गुजारे हैं, तो वो साथ देंगे मियाँ साहब का। या But you will not campaign for them, you will not go out and seek votes for them. कैंपेन करना तो मुश्किल होगा, क्योंकि जिस मकसद के लिए ये इलेक्शन हो रहा है मैं उससे इत्तेफाक नहीं करता।
اس لیے میں پھر اس مقصد کے لیے کیمپین کرنا ذرا اصولی طور پر مشکل کام ہو جاتا ہے. ٹھیک. اچھا یہ لیکن یہ سیٹ ان کے لیے بہت آسان ہوگی. یہ میاں صاحب لڑیں تو بہت آسان سیٹ ہے ان کے لیے. مریم کے لیے بھی آسان سیٹ ہے؟ شاید ان کے لیے بھی آسان ہو. میاں صاحب کی بہت گڈ ول ہے اس حلقے میں, بہت زیادہ. تو وہ اگر کنٹیسٹ کریں تو ان کے لیے پرابلم نہیں ہوگی. ٹھیک. اچھا ابھی آپ نے دیکھا پچھلا پورا ہفتہ جو ہے وہ دانیال عزیز صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ تھی اس پہ بہت زیادہ جو ہے ان کو تنقید کا بھی نشانہ بنایا گیا. ان سے بہت ان کو شو کاز بھی جو ہے وہ ایشو ہو گیا. آپ ان کی اسٹیٹمنٹ وہ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا بات وہ کر رہے ہیں؟ کیا اسٹیٹمنٹ ہے؟ اچھا آپ یقین کریں جب میں اپنے پروگرام کی تیاری کر رہی تھی نا تو میں اپنے پروڈیوسر سے کہا کہ میں نے پوچھنا ہے شاہد خاقان عباس صاحب سے یہ, اور انہوں نے آگے سے کہا میں نے اسٹیٹمنٹ نہیں دیکھی. نہیں میں نے نہیں دیکھی, یقین کریں میں نے نہیں دیکھی. میں چترال میں تھا پچھلے 5-6 دن سے. شمالی جات کی سیر کرنے گئے تھے. شمالی علاقہ نہیں, شمالی علاقہ جات ہو رہا ہے, چترال جو ہے یہ کے پی کا حصہ ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو آپ نے یقیناً وہ اسٹیٹمنٹ نہیں دیکھی؟ نہیں میں نے نہیں دیکھی. اچھا وہ بھی غالباً وہی بات کر رہے ہیں جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ہماری پارٹی نے, اس حکومت نے 16 مہینے میں ہم عوام کے مسائل جو ہیں وہ حل نہیں کر سکے, لیکن انہوں نے بالخصوص جو اس کا جو رسپانسبلٹی ہے وہ احسن اقبال صاحب پہ ڈالی ہے کہ انہوں نے پلاننگ ٹھیک نہیں کی, جو بھی جس طرح بھی وہ بات کر رہے ہیں کہ ہم ڈیلیور نہیں کر سکے. لبے لباب یہ ہے کہ ہم ڈیلیور نہیں کر سکے. دانیال صاحب خود بھی وزیر نہیں ہیں, کام کابینہ کرتی ہے, یہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہوتی ہے, آپ کسی ایک وزیر پر نہیں ڈال سکتے. اور احسن اقبال صاحب تو پلاننگ کے منسٹر تھے. وہ یہ کہتے ہیں پلاننگ ٹھیک نہیں ہوئی. نہیں, پلاننگ کا اس بات سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. پلاننگ ایک دور رس نتائج والی چیز ہوتی ہے کہ آپ نے جو پی ایس ڈی پی ہے وہ چل رہی ہے اس کو کیسے مینج کرنا ہے, مزید پروجیکٹس کیسے لے کر آنے, اس کے اثرات تو اگلے 4-5 سال چلتے رہتے ہیں. اور میری نظر میں کہ احسن اقبال صاحب نے اچھا کام کیا, اور اس گورنمنٹ میں اگر کسی نے کچھ ڈیلیور کیا تو احسن اقبال صاحب نے کیا. پر جو یہ بات ہوتی ہے کہ 16 مہینے مور اور لیس یو ور آلسو سیئنگ دی سیم تھنگ کہ ہم لوگوں کو ڈیلیور نہیں کر سکے, کہ ہم 16 مہینے نہیں ڈیلیور کر سکے, تو اس پہ جو ان کو شو کاز ملا ہے اور سارا بات تو غلط نہیں ہے اس طرح. اس کو شو کاز ملا نہیں, شو کاز پر کابینہ کو دے نا, وزیر اعظم کو شو کاز. دانیال صاحب کو شو کاز ملا ہے نا کہ آپ نے ایک بات کی ہے. اچھا کس نے, پارٹی نے ایشو کیا؟ جی سر. اچھا نہیں, مجھے علم نہیں ہے اس بات کا. نہیں تو ملنا چاہیے یا کوئی آپ کو حق ہونا چاہیے بات کرنے کا, آپ بھی اسی طرح کی بات کر رہے تھے. یہ بات الیکشن کے دوران پبلکلی یہ بات مناسب نہیں ہے, کیونکہ آپ ایک جماعت کا حصہ ہیں. اگر آپ کا کوئی ایسا معاملہ ہے تو آپ جماعت کے اندر بات کریں. جماعت کے باہر ہو کر اس قسم کی تنقید مناسب نہیں ہے, خاص طور پر الیکشن کے ماحول میں نقصان ہوتا ہے. الیکشن کے ٹائم پہ اس طرح کی تنقید اور پبلک ڈومین میں آ کے کرنا کبھی بھی. But is there, do you see a method to this madness, یا یہ ویسے ہی وہ غصہ آیا اور انہوں نے آ کے جو ہے ان کا ضمیر ایک دم سے جاگا اور انہوں نے کہا دانیال صاحب جذباتی آدمی ہیں, کہہ جاتے ہیں باتیں ہو جاتی ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. صرف جذباتی ہیں یا کچھ اور بھی؟ نہیں میرا نہیں خیال اس میں کوئی ایسی سازش ہے کہ وہ سازش کر رہے کسی, نہیں, جذبات پہ بات ہو جاتی ہے. اصل میں جہاں تک میری نالج ہے وہ وہاں لوکل معاملہ ہے ان کا. سر آپ کی نالج بہت زیادہ ہے تو چلیں آپ. نہیں میری نالج نہیں, میں یہ بہت عرصے سے معاملہ چل رہا ہے, اور یہ کچھ سیٹل ہو گیا تھا لیکن اس دفعہ کچھ پھر سے وہ اس میں ابھار آیا ہے. تو بیسک پرابلم تو وہی ہے جو پھر اس کا مطلب جو اس وقت بات کی جاتی ہے احسن اقبال صاحب کے جو صاحبزادے ہیں ان کو جو ٹکٹ مل رہا ہے اور اس پہ دانیال عزیز صاحب کی اپنی ریزرویشنز ہیں, پرابلم پھر وہی ہے. مجھے ایگزیکٹ ڈیٹیلز نہیں پتا, لیکن مسئلہ ہمیشہ لوکل رہا ہے, یہ آج کی بات نہیں ہے, ہمیشہ سے یہ رہا ہے. کچھ سیٹل ہو گیا تھا لیکن وہ پھر سے بات سامنے آئی ہے. Do you see Daniel Aziz صاحب going into some other party? Do you think that's also? میرا نہیں خیال. نہیں میرا نہیں خیال. تو دونوں مطلب اسی پہ جو اسی حلقے میں جو ہیں وہ. جی یہ ہوتا ہے صوبائی ٹکٹوں پر اکثر اتفاق نہیں ہو پاتا, پھر اس پر اختلاف پیدا ہوتا ہے, گروپنگ ہو جاتی ہے. وہ ضلع ایک ہے ان کا اور وہاں پر سیٹیں 2 ہیں, تو دانیال صاحب کی اپنی صوبائی سیٹیں ہیں اور احسن صاحب کی اپنی ہیں. مجھے نہیں پتا اس میں کیا اختلاف ہے یا کیا پیدا ہوا ہے. سر پتہ تو آپ کو ہے میرا خیال ہے, آپ اس کو بتانا نہیں چاہتے. نہیں مجھے حقیقت سے مجھے پتا نہیں ہے کیا ایشو ہے. لیکن شو کاز ملنا, ان کو شو کاز ملنا چاہیے. شو کاز ملتا نہیں, آپ کو نہیں ملا نا, ملتا نہیں ہے عام طور پہ.
جی آپ کو تو نہیں ملا؟ میں نے کبھی کوئی ایسی بات کی نہیں ہے. نہیں، آپ نے بھی کہا 16 ماہ میں ہم ڈیلیور نہیں کر سکے. نہیں، میں نے یہ کہا کہ ہم وہ ڈیلیور نہیں کر سکے جو ہم کر سکتے تھے. جی مجھے خود اس بات کا احساس ہے کہ وہ شدت نہیں رہی تھی ہمارے کاموں میں جو ہونی چاہیے تھی. تو بہرحال اس کی ڈیٹیل جو ہے اپنی جگہ پر ہے. یعنی میرے نظر میں بہت بہتر کام ہو سکتا تھا تو وہ نہیں ہوا. بہرحال اس میں وہ شوکاز اگر پارٹی دے گی تو میں اس کا جواب دے دوں گا. نہیں، آپ کو کیسے مل سکتا ہے؟ آپ نے تو اب تو دیٹ ووٹ ہیز سیلڈ. جی دیٹ ووٹ ہیز سیلڈ. اب تو نہیں ملے گا. جو شوکاز بھیجتا ہے اس کا ابھی وہ دھرنا کمیشن نے بھیجا ہوا ہے تو ان کے جواب بنا رہا ہوں. 24 سوال لکھ کے توڑ دیے. ٹھیک.